السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تو شوشن سن یوٹیوب چینل نیو ایپل ورائٹیز کرن شیئر لائک سبسکرائب اشتہار ونکن بیا گالا ورائٹی گالا فین پلس شو آز کے شت کلر سائز شو واریہ بوڑ ہس دیو نظر چھ یپر والن سوٹ اخ بسم اللہ الرحمن الرحیم گالا فین پلس سائز تھی اصل تھی کرو سن چینل شیئر لائک تو سبسکرائب نیو ایپل ورائٹیز یوٹیوب چینل پنچہ ورس پلانٹس گرافٹنگ کرم گو اخ وری وی گرافٹنگ کرت سمپل دہ پندہ سائز اصل ڈارک بیرن گالا کھوت اصل حس بوڑ سائز کلر وی کم لیٹ کلر تھوڑا بہت تھی کرو سان چینل شیئر لائک تو سبسکرائب گرافٹنگ کرم پلس تن پہ کہیں دوا تہ کورم ویس تین تم باوجود تہ پان تھی اصل تھی کرو سان چینل شیئر لائک تو سبسکرائب نیو ایپل ورائٹیز یوٹیوب چینل